کے اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، جو کہیں کے نہیں رہتے وہ کہاں جاتے ہیں۔ آہا یار، بہت اچھا شعر، شکریہ، بہت اچھا۔ یہ تو دوبارہ سنا جا سکتا ہے خان صاحب۔ اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، آہا، جو کہیں کے نہیں رہتے وہ کہاں جاتے ہیں۔ واہ بہت اچھا، بہت شکریہ۔ اب غزل۔ جی ضرور۔ غزل کا مطلع ہے کہ عرض علم بطرز تماشا بھی چاہیے، آہا، عرض علم بطرز تماشا بھی چاہیے، دنیا کو حال ہی نہیں حلیہ بھی چاہیے۔ آہا بہت اچھا، بہت اچھا شعر ہے، بہت شکریہ، بہت اچھا شعر۔ عرض علم بطرز تماشا بھی چاہیے، دنیا کو حال ہی نہیں حلیہ بھی چاہیے، اے دل کسی بھی طرح مجھے دستیاب کر۔ آہا اچھا، اے دل کسی بھی طرح مجھے دستیاب کر، واہ، جتنا بھی چاہیے اسے جیسا بھی چاہیے۔ واہ بہت اچھا۔ دکھ ایسا چاہیے کہ مسلسل رہے مجھے، آہا، دکھ ایسا چاہیے کہ مسلسل رہے مجھے، اور اس کے ساتھ ساتھ انوکھا بھی چاہیے۔ واہ واہ واہ، بہت اچھا، بہت اچھا۔ دکھ ایسا چاہیے کہ مسلسل رہے، سبحان اللہ، آہا، اور اس کے ساتھ ساتھ انوکھا بھی چاہیے۔ واہ، ایک زخم مجھ کو چاہیے میرے مزاج کا۔ آہا یار کیا اچھا مزاج ہے۔ ایک زخم مجھ کو چاہیے میرے مزاج کا، یعنی ہرا بھی چاہیے گہرا بھی چاہیے۔ واہ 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 واہ، بہت اچھا شعر ہے۔ ایک زخم مجھ کو چاہیے میرے مزاج کا، یعنی ہرا بھی چاہیے گہرا بھی چاہیے۔ واہ، ایک ایسا وصف چاہیے جو صرف مجھ میں ہو۔ آہا، ایک ایسا وصف چاہیے جو صرف مجھ میں ہو۔ واہ، اور اس میں پھر مجھے ید طولہ بھی چاہیے۔ آہا یار بہت اچھا، ید طولہ بہت اچھا۔ ایک ایسا وصف چاہیے جو صرف مجھ میں ہو، اور اس میں پھر مجھے ید طولہ بھی چاہیے۔ واہ، رب سخن مجھے تیری یکتائی کی قسم۔ آہا، رب سخن مجھے تیری یکتائی کی قسم، اب کوئی سن کے بولنے والا بھی چاہیے۔ آہا واہ واہ، رب سخن مجھے تیری یکتائی کی قسم، یار بہت اچھا، اب کوئی سن کے بولنے والا بھی چاہیے۔ واہ، کیا ہے جو ہو گیا ہوں میں تھوڑا بہت خراب۔ آہا، کیا ہے جو ہو گیا ہوں میں تھوڑا بہت خراب، تھوڑا بہت خراب تو ہونا بھی چاہیے۔ بہت اچھا شعر، بہت اچھا شعر۔ کیا ہے جو ہو گیا ہوں میں تھوڑا بہت خراب، تھوڑا بہت خراب تو ہونا بھی چاہیے۔ مگتا ہے کہ ہنسنے کو صرف ہونٹ ہی کافی نہیں رہے۔ آہا واہ واہ واہ، ہنسنے کو صرف ہونٹ ہی کافی نہیں رہے، جواد شیخ اب تو کلیجہ بھی چاہیے۔ آہا واہ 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 واہ، جواد آپ لکھتے بھی بہت اچھا ہے، آپ بولتے بھی بہت اچھا، بہت شکریہ۔